पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात को फरोग देने का मिशन। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सदर रजब तैयब उर्दवान से मुलाकात। पाकिस्तान और तुर्किया का तवानाई कानकुनी, दिफा और ज़राअत के शोबों में ताउन को फरोग देने के अज़्म का अयादा। आलमी अमन के लिए ताउन बहुत ज़रूरी है। मशरिक़ वस्ता और गज़ा की सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक है। गज़ा में बेगुनाह बच्चों और ख़वातीन को शहीद किया जा रहा है। इंसदाद दहशतगर्दी के लिए तुर्किया के ताउन के मशहूर हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तैयब उर्दवान के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान गुफ्तगू। हर किस्म की दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पाकिस्तान की कोशिशों की हिमायत करते हैं। पाकिस्तान और तुर्किया ने दिफाई शोबों में मुश्तरका मंसूबे शुरू करने पर इत्तफाक किया है। दोनों ममालिक आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत के क़याम की हिमायत करते हैं। तुर्क सदर रजब तैयब उर्दवान का अज़्म का इजहार। अमेरिका से तजारती खसारे के हल पर बात करना चाहते हैं। अमेरिका से बड़े पैमाने पर मुआशी रवाबित बढ़ाना चाहते हैं। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की अटलांटिक कौंसिल की तकरीब में बातचीत। वज़ीर ख़जाना की आलमी बैंक जनूबी एशिया के नायब सदर से मुलाकात। रोज़गार बढ़ाने के लिए निजी सरमायाकारी बढ़ाने पर इत्तफाक। 10 साल की कंट्री पार्टनरशिप फ्रेमवर्क की मंजूरी पर शुक्रिया अदा किया। वज़ीर ख़जाना के डॉइचे बैंक के वफ्द और इदारा जाती सरमायाकारों से मुलाकात। मुआशी सूरत हाल और माली और मॉनिटरी पेशरफ्त से आगाह किया। मोहम्मद औरंगज़ेब की मोडीज़ की कमर्शियल टीम से भी मुलाकात। वज़ीर ख़जाना की टीम ने पाकिस्तान के मुआशी मंजरनामे पर ब्रीफिंग दी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का एक और बड़ा यू टर्न। ट्रंप का चीन के साथ मुआहदा करने का ऐलान। चीन ने मुआहदा नहीं किया तो हम डील तय करेंगे। चीन से अच्छी डीलिंग करने जा रहे हैं। चीन को मुआहदा करना ही पड़ेगा। चीन पर टैरिफ 145% तक नहीं बढ़ाएंगे। टैरिफ 0 पर भी नहीं आएगा। स्टॉक मार्केट में तेजी आई है, तब्दीली के मरहले में है। क्रिप्टो को रेगुलेटरी इस्तेहकाम की ज़रूरत है। फेडरल रिजर्व के चीफ जेरोम पॉल को हटाने का कोई इरादा नहीं। सदर ट्रंप और इस्राएली वज़ीर-ए-आज़म का ईरान को जौहरी हथियार हासिल न करने पर जोर। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी इंतजामिया की कानूनी इशाराजोई का जवाब देंगे। 100 से ज़ायद ममालिक अमेरिका के साथ टैरिफ पर मुआहदा करना चाहते हैं। अमेरिकी तजारती टीम की 30 से ज़ायद ममालिक के साथ मुलाकातें हो चुकी। सदर ट्रंप को शरासूद में कमी से मुताल्लिक हिदायत देने का पूरा हक है। तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरोलाइन लेविट की प्रेस ब्रीफिंग। तनाज़ा पर सेनेट में शदीद हंगामा आराई। अपोजिशन और पीपल्स पार्टी का मिलकर एहतजाज। अपोजिशन अरकान का धरना और शदीद नारेबाजी। अपोजिशन अरकान के पानी पर डाका नामंजूर के नारे। पीपल्स पार्टी सेनेटर की शदीद नारेबाजी के बाद ऐवान से वॉकआउट। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर ताड़न ने कहा, नहरों के मामले पर बैठकर बात होगी। इस तर्ज सियासत से मामले हल नहीं होंगे। कोई चीज़ बुलडोज नहीं हो रही। राना सनाउल्लाह सिंध हुकूमत के साथ राब्ते में है। नहरों के मामले को आइन और कानून के मुताबिक हल किया जाएगा। सेनेटर शिबली फराज ने कहा, नहरों के मामले पर पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ मुनाफ़िक़ाना है। सिंध में पानी के मसला पर आवाम सरापा एहतजाज हैं। सिंध के अवाम सरापा एहतजाज हैं और सिंध के अवाम इस बात पे सख्त नाला हैं कि उनकी वो सियासी जमात जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, उसका जो स्टांस रहा है इस इशू के बारे में, वो बड़ा कंट्राडिक्टरी है और बड़ा मुनाफिकाना है। वो एक तरफ सपोर्ट कर रहे हैं, एक तरफ जो वाले साहब हैं, सदर साहब हैं, वो उसको उनकी जो अभी तकरीर थी सदारती इंतखाब की, उसमें बात होगी, उन्होंने उस पर एतराज़ किया। जबकि इन्हीं सदर साहब ने जो जुलाई में मीटिंग हुई थी उस पर उसका इकरार किया था। संजीदगी से जो है वो उनके साथ बात आगे बढ़ रही है और मुझे उम्मीद है कि आने वाले 1-2 दिनों में ये हाई लेवल पे जो है ये मुलाकात और बात जो है वो हो जाएगी और इंशाअल्लाह ताला ये मामला जो है वो रिजॉल्व हो जाएगा। नहरों का मामला जल्द हल हो जाएगा। पीपल्स पार्टी के साथ संजीदगी से बात आगे बढ़ रही है। पीपल्स पार्टी के साथ 1-2 रोज में आला सतह पर मुलाकात और बात होगी। पीपल्स पार्टी की हुकूमत छोड़ने की 0 चांसेस हैं। चोलिस्तान वाली कैनाल पर झगड़ा है।
پیپلز پارٹی کی ڈیمانڈ ہے پروجیکٹ کو ختم کیا جائے. کوشش ہو رہی ہے کوئی درمیانی راستہ نکالا جائے. کسی نہر کی کھدائی نہیں ہو رہی, صرف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. تمام صوبوں کو ان کے حصے کے مطابق پانی ملتا ہے. مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ کی پروگرام دنیا میں بخاری کے ساتھ میں گفتگو. ایک ہی کاز ہے ہمارا, ان کینالز کو روکنا ہے. اس لیے کیوں روکنا ہے؟ کوئی اس نہیں کہ پسند نہیں ہے کینال روکنا, اس لیے کہ یہ اس ملک کی بہتری کے لیے نہیں ہے. سندھ کے لوگوں میں بدگمانی پیدا کی گئی ہے. سندھ حکومت نے کہہ دیا ہے کہ ہم اس کو سپورٹ نہیں کریں گے. کسی احتجاج میں ہم نے کوئی ایسا ایکشن نہیں لیا. احتجاج کریں, ضرور کریں, لیکن جو لوگوں کو تکلیف آ رہی ہے اس کا بھی تھوڑا سا خیال کریں. سندھ اپنی طاقت سے نہریں نہیں بننے دے گا. وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کا دو ٹوک اعلان. کینالز منصوبہ ختم نہ کرنے پر حکومت سے خوش نہیں. نہروں کا منصوبہ روکنا پاکستان اور سندھ کی بہتری کے لیے ہے. خامخواہ نہروں کے افتتاح دکھائے گئے. احتجاج ضرور کریں لیکن سڑکیں بلاک کر کے عوام کو مشکلات میں نہ ڈالیں. نہروں پر حکومت سے مذاکرات کو ویلکم کرتے ہیں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی میڈیا ٹاک. کہا چیزیں درست نہیں, وفاقی حکومت ایکشن لے. پنجاب حکومت اسکیموں کا اعلان کر رہی ہے لیکن کسانوں سے گندم نہیں خریدی. مراد علی شاہ کو گنداپور سے مختلف نظر آنا چاہیے. مراد علی شاہ کو سندھ کے کسانوں سے زیادہ پنجاب کے کسان کی فکر ہے. پنجاب کے کسانوں کی فکر کرنے کے لیے پنجاب کے وارث موجود ہیں. کیا سندھ حکومت نے کسانوں سے گندم خرید لی ہے؟ پنجاب کی ترقی اور خوشحالی دو صوبوں کی حکومتوں کے اعصاب پر سوار ہو چکی ہے. مراد علی شاہ پنجاب سے ملانے والی سندھ کی مرکزی شاہراہ کو بند کرنے والے مظاہرین کی حمایت کر رہے ہیں. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا رد عمل. کینالز تنازع پر وزیر اعظم کے مشیر متحرک رانا ثناء اللہ کا قومی عوامی تحریک کے سربراہ ایاز لطیف پلیجو کو ٹیلی فون. وزیر اعظم آپ سے ملنا چاہتے ہیں. شہباز شریف بات چیت کے ذریعے مسئلے کا حل چاہتے ہیں. رانا ثناء اللہ کی گفتگو. کینال بنانے کا فیصلہ کر کے سندھ کے ساتھ ناانصافی کی گئی. کینالز کا فیصلہ فوری واپس لیں تو مسئلہ حل ہو سکتا ہے. ایاز لطیف پلیجو کا جواب. رانا ثناء اللہ کا صدر سندھ یونائیٹڈ پارٹی سید زین شاہ سے بھی رابطہ. کینالز اور کارپوریٹ فارمنگ کے مسئلے پر مذاکرات کی پیشکش. رانا ثناء اللہ کا JUI سندھ کے سیکرٹری جنرل علامہ راشد محمود سمرو کو فون. علامہ راشد سمرو کا مشاورتی عمل میں قوم پرست جماعتوں کو شامل کرنے کا مطالبہ. نئی نہریں نامنظور. سندھ میں شہر احتجاج. کراچی ملیر بار کے وکلاء نے نیشنل ہائی وے بلاک کر دی. گلشن حدید کے قریب نیشنل ہائی وے پر دھرنا. احتجاج کے باعث کراچی سے ٹھٹہ سے جاول بدین روڈ بند. سکھر میں وکلاء کا 5ویں روز بھی دھرنا. سندھ اور پنجاب جانے والی ٹریفک معطل. ببر لوبائی پاس قومی شاہراہ پر سینکڑوں گاڑیاں پھنس گئی. ضروریات زندگی کی اشیاء کی ترسیل متاثر. مظاہرین کی ٹرینوں کے ٹریک پر بلاک کرنے کی دھمکی. سکھر کی عدالتوں میں وکلاء کی ہڑتال. حکومت سے کینالز پروجیکٹ بند کرنے کا مطالبہ. رانا ثناء اللہ اور شرجیل میمن کا صدر سندھ ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن سے ٹیلی فونک رابطہ. وفاقی حکومت نے ببر لودھر میں بھی موجود وکلاء کو ملاقات کے لیے بلا لیا. دھرنا ختم کریں, معاملات بیٹھ کر حل کیے جائیں گے. رانا ثناء اللہ کی یقین دہانی. پاکستان صحیح سمت میں چل پڑا ہے. سب کو مل کر پاکستان کی ترقی میں کردار ادا کرنا ہوگا. وزیر اعظم شہباز شریف بہترین کام کر رہے ہیں. شہباز شریف نے گرتی معیشت کو سہارا دیا. مریم نواز نے پنجاب کو ترقی کی نئی راہ پر گامزن کر دیا ہے. پنجاب میں سب کام میرٹ پر ہو رہے ہیں. مریم نواز پنجاب میں کوئی بھی کام میرٹ کے خلاف نہیں کر رہی. PIA بند کرنے والوں کو سخت قانونی کارروائی کا سامنا کرنا پڑے گا. سابق وزیر اعظم نواز شریف کی لندن میں غیر رسمی گفتگو. بانی PTI سے وکلاء کی ملاقات کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی. بانی کا شیر افضل مروت کے بیانات پر سخت برہمی کا اظہار. شیخ وقاص اکرم کو الزامات کا 2 ٹوک جواب دینے کی ہدایت. بانی نے کہا شیر افضل مروت کو PTI میں پلانٹ کیا گیا تھا. بانی نے کہا شکر ہے شیر افضل مروت سے جان چھوٹی. بانی PTI نے مائنز اینڈ منرلز بل پر تحفظات کا اظہار کیا. وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کو مائنز اینڈ منرلز بل پر ملاقات کے لیے بلا لیا. بانی نے پارٹی قیادت کو تمام اختلافات ختم کرنے کی ہدایت کر دی. قانون کی عملداری میں نہ ہونے پر سلمان اکرم راجہ کو چیف جسٹس کو خط لکھنے کی بھی ہدایت کی.
وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے انوار الحق کاکڑ کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال، ملکی صورتحال، قیام امن اور صوبائی ترقیاتی منصوبوں پر بات چیت۔ سابق نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے وزیر اعلیٰ مریم نواز کے ویژن کو سراہا۔ پنجاب میں نوجوانوں کو تعلیم، IT ٹریننگ، انٹرنشپ، روزگار دیا جا رہا ہے۔ صحت کا شعبہ اور قیام امن پہلی ترجیحات میں شامل۔ مریم نواز کی گفتگو۔ انوار الحق کاکڑ کی پنجاب میں شعبہ صحت میں جاری اصلاحات کی تعریف۔ ٹرمپ ٹیرف سے عالمی معیشت پر منفی اثرات مرتب ہوں گے۔ IMF نے خبردار کر دیا، ٹرمپ ٹیرف سے معیشت کا مثبت رجحان تجارتی جنگ میں تبدیل ہو چکا۔ عالمی معیشت میں ترقی کی شرح 2024 کی نسبت کم رہے گی۔ عالمی معیشت رواں برس 2.8% کے حساب سے آگے بڑھے گی۔ رواں برس ترقی کی شرح گزشتہ سال کی نسبت 3.3% کم ہوگی۔ IMF اسرائیلی فورسز کی جانب سے غزہ میں فلسطینیوں کی نسل کشی جاری۔ خان یونس سمیت غزہ بھر میں بمباری، مزید 32 فلسطینی شہید۔ خان یونس میں حملے، آگ لگنے سے 11 افراد جھلس کر شہید ہوئے۔ شہداء کی مجموعی تعداد 51,266 ہو گئی۔ 1,16,991 فلسطینی زخمی ہو چکے۔ غزہ میں شہید، غزہ قلت 3,45,000 فلسطینی کئی روز سے بھوک اور پیاس سے نڈھال۔ حماس کے جرم کے خاتمے کے لیے ہفتہ کو دنیا بھر سے احتجاجی مظاہروں کی اپیل۔ غزہ کی ناکہ بندی ناقابل قبول ہے، اسرائیل کا رویہ امن کے خلاف ہے۔ غزہ میں جنگ بندی معاہدے کے لیے کوششیں جاری ہیں، قطری وزیر اعظم۔